आप चाहते हैं यहाँ से? इंडिकेशन का इशू है, प्लस मेरे जो एक्रूड बेनिफिट्स हैं उनका इशू है। तो सर वकालत कब से आप एक्टिव लिस्ट? आज मैं वकालत के लिबास में हूँ, आज मैं वकील हूँ माशाल्लाह। तो जिस किस्म के आपने इल्जामात लगाए थे ये मुलाकातों के और एजेंसियों के किरदार के हवाले से, तो आपके ख्याल में आजकल एजेंसियों का वो किरदार बाकी है या वो ख़त्म हो गया? मैं अभी जुडिशरी का हिस्सा नहीं हूँ, मुझे पता नहीं। अच्छा सर, जो कहा गया है कि कतई नज़र इल्जामात के आपका ये कंडक्ट के स्पीच करना पब्लिकली यही मिसकंडक्ट है, इस पर आप क्या कहते हैं? नहीं, तकरीर का तो उन्होंने खुद कह दिया है कि तकरीर करना कोई मिसकंडक्ट नहीं है। वो तो इस पे पूरा बेंच यूनानिमस है। उसके कंटेंट्स के हवाले से बात हो रही है, वो इंशाल्लाह भी मजीद होगी, अल्लाह खैर रखे। तो कोई मजीद एविडेंस देंगे जैसा कि इंक्वायरी हो जी तो जाहिर है उसमें ही लेकिन ये इंक्वायरी तो वापस जुडिशल काउंसिल ही कर सकती है ना, सुप्रीम कोर्ट तो नहीं कर सकती। आप चाहेंगे मामला दोबारा जुडिशल काउंसिल में जाए? देखिए, उसके लिए तो पहले सबसे है कि इम्प्यून्ड जो रिकमेंडेशंस हैं और प्लस नोटिफिकेशन है उसको सेट असाइड करना पड़ेगा, फिर केस रिमांड करना पड़ेगा। अब पोस्ट रिमांड प्रोसीडिंग्स हो सकती हैं या नहीं हो सकती, ये एक अलहदा इशू है कि प्रैक्टिकली वो हो सकती हैं, क्योंकि इस वक्त मैं जज नहीं हूँ। हाँ, अगर कोई जुडिशल कमीशन बने और उसको ये जरूर इख्तियार होगा कि जो मैंने बातें कही हैं वो उसमें किस हद तक वो प्रूव करे कि वो सच्ची हैं या झूठी हैं। लेकिन क्योंकि आज तक जो मैंने बातें कही हुई हैं उसका किसी भी सतह से डिनाइल नहीं आया हुआ, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट। सर ये एक सवाल सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर। आज सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस शौकत अजीज़ सिद्दीकी जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के साबिक जज हैं, उनकी बरतरफी के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत थी। आज बड़ी अहम समाअत हुई। इसमें दो तीन किस्म के जो उमूर हैं वो ज़ेरे बहस आए, जिसमें जो सुप्रीम कोर्ट ने बुनियादी सवालात जो हैं वो रखे हैं। जो जस्टिस शौकत अजीज़ सिद्दीकी हैं, उनके वकील हैं हामिद ख़ान, उनके सामने कि एक तो ये है कि जो आपने स्पीच की रावलपिंडी बार एसोसिएशन से, जिसकी बुनियाद पर आपको बरतरफ किया गया, वो क्या मिसकंडक्ट में आती है या नहीं आती, ये और ख़ास तौर पर जो स्पीच करना जो है वो भी चीज़ जो है बहुत ज़्यादा डिस्कस हो रही थी अदालत में। इसके अलावा फेयर ट्रायल से मुतालिक जो है हामिद ख़ान साहब बार बार बात कर रहे हैं कि फेयर ट्रायल नहीं दिया गया, इसमें जो इंक्वायरी कराना ज़रूरी है वो इंक्वायरी नहीं करवाई गई, इसमें वो बात करेंगे। और ख़ास तौर पर आज जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल से मुतल्लिक जो कहा हामिद ख़ान साहब ने, वो भी आपके सामने रखेंगे। और उसके बाद जो बेंच के एक मेंबर थे उन्होंने उस पर क्या ऑब्जेक्ट किया और उसके बाद मामला जो है वो किस तरफ चला गया। सबसे पहले मैं अगर बात करूं फेयर ट्रायल की, जो जनरली एक बात करते हैं कि जो इनका केस है जस्टिस शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब का, वो ये है कि आपने इंक्वायरी करनी थी, इंक्वायरी करने के बाद आप जो उसके बाद जो भी फैसला आपने करना था वो करना था सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने। लेकिन इस केस में सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने इंक्वायरी नहीं की और आप जल्दबाजी कहें, आप उसको जो मर्जी नाम दें, लेकिन जो एडमिटेड फैक्ट थे उसको लेकर एक फैसला कर दिया। अब जो हामिद ख़ान साहब हैं वो ये केस बना रहे हैं, वो जितनी भी उसमें आर्गूमेंट्स दे रहे होते हैं, उन आर्गूमेंट्स में मेन उनका हर पॉइंट पे वो यही बता रहे होते हैं कि अगर हमें बाकायदा तौर पर इस मामले को इंक्वायर किया जाता, हमें नोटिस किया जाता और उसके बाद बाकायदा तौर पर हमें वक्त दिया जाता, सुना जाता, तो उसके बाद हर सवाल का जवाब हम देते। बेशक सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जो भी फैसला करती, लेकिन एक प्रोसेस है, उस प्रोसेस को फॉलो करना ज़रूरी है। जो अक्यूज्ड है, जो मुल्ज़िम होता है, जिस पर इल्ज़ाम होता है, उसको जो फेयर ट्रायल देना ज़रूरी होता है। जितना बड़े से बड़ा जो मुल्ज़िम है उसमें भी फेयर ट्रायल का जो प्रोसेस है उसको फॉलो करना ज़रूरी होता है, लेकिन सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने ये प्रोसेस फॉलो नहीं किया। आज जब समाअत शुरू हुई तो शुरू में ही सुप्रीम कोर्ट के जो हामिद ख़ान है, सुप्रीम कोर्ट के जो बेंच के सामने उन्होंने ये कहा कि उन्होंने बुनियादी पॉइंट जो है वो सुप्रीम कोर्ट के सामने रखा कि मैंने जो उन्होंने कहा कि गुज़श्ता जो समाअत थी उस पर मैंने कुछ अर्ज़ किया था, जिस पर बेंच की जानिब से स्ट्रॉन्ग रिएक्शन आया था। इस हवाले से उन्होंने कहा कि मैं ये क्लियर करना चाह रहा हूँ कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल सुप्रीम कोर्ट नहीं है, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल सुप्रीम कोर्ट नहीं है। और उन्होंने कहा कि उसकी बदनीति के हवाले से ही हम जो है वो आर्गूमेंट्स दे रहे हैं।
اس پر ذرا جو ہے وہ بحث شروع ہوئی. بحث اس طرح شروع ہوئی کہ جب بدنیتی کا معاملہ آیا تو جسٹس جو سجاد علی شاہ ہیں بینچ کا حصہ ہیں, انہوں نے کہا کہ آپ کہتے ہیں کہ پوری سپریم جوڈیشل کونسل جانبدار تھی, اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ آپ کے مطابق جسٹس شوکت صدیقی کے خلاف سابقہ ریفرنسز بھی بدنیتی پر مبنی تھے, اور پہلے والے ریفرنسز سننے والے سپریم جوڈیشل کونسل کا میں بھی رکن تھا, اور اس پر انہوں نے کہا کہ اگر پوری کونسل پر بدنیتی کا الزام ہے تو میرا بینچ میں بیٹھنا مناسب نہیں, اور درخواست میں جانبداری کا الزام چیف جسٹس اور سینئر جج پر ہے. کونسل میں شامل تھا لیکن ان ریفرنسز پر ابھی فیصلہ نہیں دیا تھا. اچھا, اس میں جب جسٹس سجاد علی شاہ یہ بات کر رہے تھے تو حامد خان صاحب نے یہ کہا کہ جس ریفرنسز اور جس رپورٹ کی ہم بات کر رہے ہیں اس رپورٹ کو مرتب کرنے میں بنانے میں آپ شامل نہیں تھے, آپ گزشتہ جو ریفرنسز تھے جسٹس شوکت عزیز صدیقی صاحب کے خلاف ان ریفرنسز میں آپ شامل تھے. تو اسی دوران جسٹس سجاد علی شاہ نے یہ کہا کہ ہمیں تو معلوم بھی نہیں ہوتا تھا, ہمیں تو ایک نوٹس ملتا تھا کیونکہ وہ چیف جسٹس سے سندھ ہائی کورٹ کے اور وہ بطور ممبر جو ہے اس میں شامل ہوتے تھے. اس کے بعد جسٹس اعجاز الاحسن جو ہے ان کی جانب سے عدالت یہ کہا گیا, یہ ریمارکس دیے گئے کہ یہ آپ یہ کیس بنا رہے ہیں کہ پہلے ریفرنس جو دائر ہوا وہ بھی بدنیتی پر مبنی تھا, دوسرا بھی بدنیتی پر مبنی تھا, تیسرا بھی بدنیتی پر مبنی تھا, اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان تینوں کی بنیاد وہ کنٹینیوٹی تھی اور اس کی بنیاد پر چوتھا بھی بدنیتی پر مبنی تھا, اس کو نکال دیا. انہوں نے کہا کہ آپ کیسے پھر جو آپ سپریم جوڈیشل کونسل کے جو ممبر ہیں ان کو الگ کر سکتے ہیں. بہرحال یہ بتایا گیا کہ اس وقت کے جو چیف جسٹس ثاقب نثار اور سینئر پیونی جج جو ہیں وہ جسٹس آصف سعید کھوسا, ان کا نام انہوں نے جانبداری کے معاملے میں جو ہے وہ لیا. اس پر جو وکیل حامد خان انہوں نے یہ بھی کہا کہ کونسل کا ایک حصہ جو ہے جانبدار ہو تو الزام پوری باڈی پر آتا ہے, تحریری اعتراض تو 2 ججز پر ہی ہے. کونسل میں شامل ہائی کورٹ ججز کو تو کیس کا علم نہیں ہوتا. جسٹس سجاد علی شاہ نے کہا صرف نوٹس آتا ہے کہ کونسل کا اجلاس ہے, آ جاؤ, اور کونسل کے 3 ارکان کا کردار تو شروع ہی فیصلہ لکھتے وقت ہوتا ہے. تو یہ کہا گیا تھا اس میں. تو جسٹس عمر عطا بندیال نے بھی اہم جو ہے وہ اس میں ریمارکس دیے اور یہ کہا کہ سنگین الزامات لگانے کی بجائے حقائق پر مبنی دلائل دیے جائیں, اور سپریم جوڈیشل کونسل نے 2 بار جسٹس شوکت عزیز صدیقی کو الزامات ثابت کرنے کا موقع دیا. یہاں پر انہوں نے کہا کہ 2 اپرچونٹیز جو ہے وہ دی گئی. اس کے علاوہ یہ کہا کہ عدالت نے بھی آپ کو موقع دیا ہے کہ تقریر پر لگائے الزامات کو ثابت کرتے ہیں. ضابطے کی کارروائی میں اگر مواد سامنے ہو تو ثبوت نہیں چاہیے ہوتے. یہ وہ پوائنٹ ہے کہ جس کی بنیاد پر سپریم کورٹ یہ سمجھتی ہے کہ اس کو انکوائر کرنا ضروری نہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ ضابطے کی کارروائی میں اگر مواد سامنے ہو تو ثبوت نہیں چاہیے ہوتے, کہ اس میں فردر جو ہے وہ معاملے میں جانے کی ضرورت ہی نہیں ہوتی. اچھا, آج اس میں کیس میں بڑا اہم یہ ہوا کہ جسٹس شوکت عزیز صدیقی جو ہے وہ اٹھے, ان کی جانب سے یہ کہا گیا, بڑے اہم انہوں نے عدالت کے سامنے یہ کہا کہ سپریم کورٹ پر انہوں نے کہا کہ معزز بینچ پر انہیں پورا اعتماد ہے اور سوچ بھی نہیں سکتا کہ بینچ کا کوئی رکن جانبدار ہے, اور درخواست خارج ہو جائے تو بھی عدلیہ کو مورد الزام نہیں ٹھہراؤں گا, دنیا کا آخری شخص ہوں گا جو عدلیہ کی بے توقیری کرے. یہ جسٹس شوکت عزیز صدیقی جو ہے انہوں نے باقاعدہ طور پر آج بینچ کے سامنے یہ جو ہے وہ بات کی اور بڑا کلیئر کیا اپنے آپ کو اس معاملے میں کہ جو انہوں نے 2 سماعتیں قبل ان کی جانب سے سخت جو الفاظ کہے گئے تھے اس پر بینچ نے جن کے وکیل جو ہے حامد خان ان کو نشاندہی بھی کی تھی ان الفاظ کی, اور اس کے بعد جو ہے وہ معاملہ جو ہے وہ سماعت ملتوی ہو گئی تھی, اور آج جسٹس شوکت عزیز صدیقی نے اس سے متعلق بالکل اپنے آپ کو کلیئر کیا ہے. اب اس کیس میں جو عدالت نے یہ کہا ہے کہ آپ ثابت کر دیں کہ جسٹس شوکت عزیز صدیقی نے تقریر میں جو کہا وہ مس کنڈکٹ نہیں, تب بات بنے گی. یہ وہ سوال ہے جو اب حامد خان صاحب کے سامنے رکھا گیا ہے, اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ عدالت کی اس معاملے پر بھی معاونت کریں کہ مس کنڈکٹ کیا ہوتا ہے. اب مس کنڈکٹ کی ڈیفینیشن جو ہے وہ اس پر سوال آ گیا ہے کہ مس کنڈکٹ کی بنیادی طور پر ڈیفینیشن ہوتی کیا ہے, یہ بتانا ہے, اور مس کنڈکٹ نہیں تھا. یہ 2 سوال ہیں جن کے جوابات جو ہے وہ سپریم کورٹ نے مانگے ہیں جسٹس شوکت عزیز صدیقی کے وکیل جو ہیں حامد خان صاحب سے, اور اس پہ اب جنوری تک سماعت جو ہے وہ ملتوی ہو گئی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ جنوری کو فردر اس کیس میں کیا ہوتا ہے, کیا
جو انکوائری نہ کرنے کا معاملہ جو سپریم کورٹ کے سامنے جسٹس شوکت عزیز صدیقی کے وکیل نے رکھا ہے وہ مانتے ہیں یا نہیں مانتے, یا ان کی برطرفی برقرار رکھتے ہیں, یا پرکس اینڈ پریویلیجز جو ہیں وہ ان کو دیتے ہیں یا نہیں دیتے. تو یہ بڑا اہم ہے. اب ان کی بحالی تو نہیں ہو سکتی, لیکن ان کے جو پرکس اینڈ پریویلیجز ہیں وہ ان کو بحال ہو سکتے ہیں, ان کی پینشن بحال ہو سکتی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ سپریم کورٹ اس معاملے میں کیا کرتی ہے. تو یہ تھی ناظرین آج کی ہماری ویڈیو. امید ہے آپ کو پسند آئے گی. اس پہ آپ کامنٹ ضرور کیجئے گا, فیڈ بیک ضرور دیجئے گا. بہت شکریہ.